باصلاحیت طلبہ کا آرکسٹرا پر خوبصورت انداز، مختلف ثقافتی لباس زیب تن کیے نوجوان طلبہ اور اسٹیج پر ان کی شاندار اداکاری۔ موضوع تھا 14 اگست اور یوم آزادی کا جشن۔ طلبہ کا کہنا تھا کہ پنجاب کالج نے یادگار تقریب میں پرفارمنس کا موقع دے کر ان کی خوب حوصلہ افزائی کی ہے۔ پنجاب گروپ آف کالجز نے آج ہمیں یہاں پہ پرفارم کرنے کا موقع دیا، تو یہاں پہ نیشنل سانگز گا کے ہمارے دل میں اور بھی وطن کے لیے جو محبت ہے وہ جاگ گئی ہے۔ میں نے آج ماجد ملت کا رول ادا کیا ہے، میرے لیے بہت اعزاز کی بات ہے۔ مجھے پنجاب کالج نے اپرچونیٹی دی۔ پنجاب کالج بہت بیسٹ ہے، وہ بچوں کے جو ان کے پاس ٹیلنٹ ہے اس کو آگے لاتا ہے۔ تقریب کا آغاز پرچم کشائی اور قومی ترانے سے کیا گیا۔ نامور فنکاروں سمیت طلبہ و طالبات کی بڑی تعداد جشن آزادی کے رنگ میں رنگے دکھائی دیے۔